طلحہ بن خویل اسدی قبیلہ بنی اسد کی طرف منسوب ہے جو خیبر کے آس پاس آباد تھا۔ اس شخص نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہی عہد رسادت میں مرتد ہو کر سمیرہ میں اقامت اختیار کی اور وہیں نبوت کا دعویٰ کر کے حلق کو گمراہ کرنے میں مشغول ہوا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں لوگ اس کے حلق ارادت میں داخل ہو گئے۔ اس خود ساختہ نبی نے اپنے خود ساختہ شریعت لوگوں کے سامنے اس شکل میں پیش کی کہ نماز میں صرف قیام کو باقی رکھا، رکوع سجود وغیرہ کو حذف کر دیا، اور دلیل یہ دی کہ خدا بے نیاز اس سے مستثنی ہے کہ لوگوں کے منہ خاک پر رگڑے جائیں اور وہ لوگوں کی کمر رکوع میں جھکانے سے بھی بے نیاز ہے۔ اس معبود برحق کو صرف کھڑے ہو کر یاد کر لینا کافی ہے۔ اسی طرح اسلام کے دوسرے احکام اور عبادات کے متعلق بھی بہت سی باتیں اعتراف کی۔ وہ کہا کرتا تھا کہ جبرائیل امین ہر وقت میری صحبت میں رہتے ہیں اور وزیر کی حیثیت سے تمام اہم معاملات میں میری مدد کرتے ہیں اور مجھے مشورہ دیتے ہیں۔ طلحہ نے اپنے ہمزاد بھائی حبال کو دنیا کے حادی اعظم علیہ السلام کے پاس اپنی نبوت کی دعوت کے لیے مدینہ مدورہ روانہ کیا۔ اس نے مدینہ آ کر حضور علیہ السلام کو نعوذ باللہ طلحہ پر ایمان لانے کی دعوت کی دی اور کہا اس کے پاس روح الامین آتے ہیں اور لاکھوں لوگ اس کو اپنا حاوی اور نجات دہند مانتے ہیں، وہ کیسے جھوٹا ہو سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر بہت ناخوش ہوئے اور فرمایا خدا تمہیں ہلاک کرے اور تمہارا خاتمہ بخیر نہ ہو۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، حبال حالت ارتداء ہی میں قتل ہو کر جہنم واصل ہو گیا۔ حبال کے جانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت اسرار بن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان سرداران قبائل کی طرف تحریک جہاد کی غرض سے روانہ کیا جو طلحہ کے آس پاس رہتے تھے۔ ان سب نے آپ کے ارشاد پر لبیک کہا اور حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماتحت ایک بڑی جماعت کو جہاد کے لیے بھیج دیا، جس نے نہایت بے جگری اور بہادری سے طلحہ کی فوج کا مقابلہ کیا اور جو سامنے آیا اس کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ ہزار کوشش کے باوجود طلحہ کی فوج مسلمانوں پر غالب آنے میں ناکام رہی اور سخت بدحواسی کے ساتھ بھاگ کھڑی ہوئی۔ حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس فتح کی خوشخبری دینے ابھی مدینہ بھی نہیں پہنچے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتقال فرما گئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتفاق رائے سے مسلمانوں کے امیر منتخب ہوئے۔ طلحہ نے اپنے بھائی حبال کو اپنا نائب مقرر کیا اور تمام اہم امور اس کو سونپ دیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بہت سے قبائل مرتد ہو گئے اور حبال کے ساتھ مل کر مدینہ شریف پر حملہ کا منصوبہ بنانے لگے۔ چنانچہ سب سے پہلے انہوں نے اپنا ایک قاصد حبال کے صادق کے ساتھ مدینہ بھیجا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا ہم نماز تو ضرور پڑھیں گے مگر زکوٰۃ آئندہ سے بیت المال میں نہیں بھیجیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف الفاظ میں کہا کہ اگر تم زکوٰۃ کی اونٹ کی ادنی رسی بھی دینے سے انکار کرو گے تو میں تم سے قتال کروں گا۔ یہ صاف بات سن کر دونوں قاصد واپس چلے گئے اور 3 ہی دن کے بعد حبال نے رات کے وقت مدینہ شریف پر حملہ کر دیا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کی روانگی کے بعد بہت تھوڑے سے لوگ مدینہ میں رہ گئے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بذات خود ان کو لے کر مقابلے کے لیے نکلے اور حبال کے لشکر کو مدینہ سے نکال دیا، لیکن واپسی میں حبال کی امدادی لشکر سے ٹکراؤ ہو گیا۔ اس لشکر نے مسلمانوں کے سامنے خالی مشکیں جن میں ہوا بھر کر ان کے منہ رسیوں سے باندھ دیے تھے زمین پر بچھا دیں، جس سے مسلمانوں کے اونٹ جن پر وہ سوار تھے بھڑک گئے اور اپنے سواروں کو لے کر ایسے بھاگے کہ مدینہ ہی آ کر دم لیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ آتے ہی دوبارہ حملے کا منصوبہ بنایا اور تازہ دم مسلمانوں کے ساتھ پیادہ پا دشمن کے سر پر آ پہنچے اور اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر مرتدین کو تہ تہ کرنا شروع کر دیا۔ اس اچانک حملے سے دشمن گھبرا گئے جبکہ مجاہدین نے ان کو اپنی شمشیر زنی کا خوب تختہ مشق بنایا۔
نتیجہ یہ ہوا کہ دشمن طلوع کے سے قبل ہی بھاگ گیا اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ طلحہ کے لوگوں نے اس شکست پر جوش انتقام میں بہت سے مسلمانوں کو اپنے اپنے قبائل میں شہید کر دیا۔ یہ خبر جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تو آپ کو بہت رنج ہوا اور قسم کھائی کہ اس کا بدلہ ضرور لوں گا۔ 2 مہینے کے بعد حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر بھی فتح کے پریڑے اڑاتا ہوا مدینہ واپس آ گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر کیا اور خود مسلمانوں کے ساتھ طلحہ کی سرکوبی کے لیے روانہ ہو گئے۔ مسلمانوں نے آپ کو بہت روکا اور قسمیں دی کہ آپ خود جہاد کی مشقت گوارا نہ فرمائیں، مگر آپ نے ایک نہ سنی اور یہ فرمایا کہ اس لڑائی میں بنفس و نفیس اس لیے جانا چاہتا ہوں کہ مجھے دیکھ کر تمہارے دل میں جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ پیدا ہو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے مسلمانوں نے میدان جنگ میں خوب اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے اور ارتداد کے حلقوں میں قیامت مچا دی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ مرتدین کے ایک مشہور سردار حتیہ کو قید کر کے اپنی زبان کے سارے علاقے پر قبضہ جما لیا۔ دوسرے قبائل نے میدان جنگ سے فرار ہو کر اپنی جان بچائی۔ اس کے بعد امیر المومنین ماں اپنے لشکر کے فوراً مدینہ کی طرف اس خیال سے لوٹ گئے کہ کہیں مرتدین مل کر مدینہ میں کوئی تازہ فتنہ نہ کھڑا کر دیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ واپس آ کر تمام اسلامی لشکر کو 11 دستوں میں تقسیم کر دیا اور ہر ایک دستے کے لیے الگ الگ جھنڈے اور امیر مقرر فرمائے۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر بنا کر طلحہ کی سرکوبی پر مامور فرمایا۔ حضرت اکرمہ بن ابو جہل کو امیر بنا کر مسلمہ کذاب کی طرف روانہ کیا۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر بنا کر قبیلہ کی طرف بھیجا، کیونکہ اس قبیلہ نے بھی طلحہ کی مدد کی تھی اس لیے ان کی کوشش مال بھی لازمی تھی۔ حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قبیلے میں جا کر اسلام کی دعوت دی اور انحراف سرکشی کے نتائج سے آگاہ کیا۔ چنانچہ قبیلہ تہ نے سر تسلیم خم کر دیا اور دوبارہ حلقہ بگوش اسلام ہو گئے۔ اس طرح حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت اور تبلیغ سے دوسرے قبائل جو طلحہ کی مددگار تھے اور دوبارہ مسلمان ہو گئے اور طلحہ سے تعلق منقطع کر لیا۔ اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عکاسہ بن معاذ اور ثابت بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑی سی فوج دے کر طلحہ کی خبر لینے کے لیے روانہ کیا اور اس کا سامنا حبال کی فوج سے ہو گیا اور اس جھڑپ میں عکاسہ نے حبال کو قتل کر دیا۔ اس کی خبر جب طلحہ کو ملی تو وہ خود اپنی فوج لے کر تیزی سے آیا اور مسلمانوں پر ٹوٹ پڑا۔ اس معرکے میں طلحہ نے حضرت عکاسہ اور ثابت بن ارقم دونوں کو شہید کر دیا۔ یہ خبر جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو ملی تو مسلمانوں کو بہت افسوس ہوا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب بغیر وقت ضائع کیے طلحہ سے فیصلہ کن جنگ کرنے کا ارادہ کر لیا اور فوج کو آراستہ کر کے طلحہ کی لشکرگاہ کا رخ کر لیا۔ مزاختہ کے مقام پر دونوں فوجوں کا ٹکراؤ ہوا۔ بنی مزارہ کا سردار اینیہ بن حسن اپنی قوم کے 700 آدمیوں کے ساتھ طلحہ کا مددگار بنا ہوا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں نے اس شدت سے حملہ کیا کہ مرتدین کے منہ پھر گئے۔ طلحہ کا مددگار انیہ بن حسین اپنے 700 آدمیوں کے ساتھ مسلمانوں سے جنگ کر رہا تھا، مگر اس کو احساس ہو گیا کہ مسلمانوں کا پلہ بھاری ہے اور طلحہ کو شکست ہو جائے گی۔ وہ فوراً طلحہ کے پاس گیا اور پوچھا، آپ پر کیا وحی آئی؟ جبرائیل نے آپ کو کوئی فتح کی خوشخبری سنائی یا نہیں؟ طلحہ جو چادر اوڑھے بیٹھا ہوا تھا بولا، جبرائیل ابھی تک نہیں آئے ہیں، انہی کا انتظار کر رہا ہوں۔ انیہ واپس میدان جنگ میں جا کر جاں بازی سے لڑنے لگا، پھر دوسری اور تیسری مرتبہ جا کر طلحہ سے وحی کے متعلق پوچھا تو طلحہ نے کہا کہ ہاں، جبرائیل آئے تھے اور رب جلیل کا یہ پیغام دے گئے ہیں، تیرے لیے بھی
شدت جنگ ایسی ہوگی جیسے خالد کے لیے، اور ایک ایسا معاملہ ایسا گزرے گا کہ تو اسے کبھی فراموش نہیں کر سکے گا۔ اینیا کو یہ سن کر اس بات کا یقین ہو گیا کہ طلحہ جھوٹا اور خود ساختہ نبی ہے۔ چنانچہ اس نے میدان جنگ میں اپنے تمام ساتھیوں سمیت فرار اختیار کیا۔ اس کا اثر دوسرے لشکریوں پر بھی ہوا اور انہوں نے بھی فرار کو جنگ سے ترجیح دی۔ اس طرح طلحہ کو فیصلہ کن شکست سے دوچار کا سامنا کرنا پڑا اور اس کی تمام امیدیں خاک میں مل گئیں اور اس کی بساط نبوت ہمیشہ کے لیے لٹ گئی۔ طلحہ نے صورتحال کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے فرار ہونے میں ہی اپنی عافیہ سمجھی اور ایک تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہوا اور ملک شام کی طرف بھاگ گیا، اور اس کی تمام بقایا لشکر نے اسلام قبول کر لیا۔ کچھ عرصہ کے بعد طلحہ کو بھی حق تعالیٰ نے توبہ کی توفیق عطا فرمائی اور وہ مشرف با اسلام ہو کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں شام سے حج کے لیے آیا اور مدینہ جا کر آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور عراق کی جنگوں میں مسلمانوں کے ساتھ مل کر بڑے کارہائے نما انجام دیے، خصوصاً جنگ قادسیہ میں۔ طلحہ نے بڑی بہادری اور جوان مردگی سے لشکر کو اسلام کا دفاع کیا۔